چاند نظر آنے سے پہلے پہلے اپنی دکانوں پر اپنے گھروں پر چراغا کر دے, لائٹیں لگا لے, ہر گھر پہ جھنڈا ہو, ہر گھر پہ چراغا ہو, دن کی روشنی میں کوئی گھر دے کر کہہ دے یار عاشق رسول کا گھر ہے, رات کو جھنڈا نظر نہیں آئے گا, انشاءاللہ بتی جل کے بتائے گی کہ یہ عاشق میلاد کا گھر ہے. بہت مختصر سی رقم, بس 150-100 روپے بھی خرچ نہیں ہوتے, 200-250 بھی خرچ نہیں ہوتے, ارے ہو بھی جائے تو ملا کس کے صدقے میں ہے. آمد مرحبا سردار کی آمد, مرحبا سالار کی آمد, مرحبا مختار کی آمد, مرحبا منٹھان کی آمد, مرحبا دلدار کی آمد, مرحبا آقا کی آمد, مرحبا جھومو جھومو آمینہ کا لالا ہے دیوانوں, جھومو جھومو آمینہ کا لالا ہے, مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ, دلدار کی آمد, سردار کی آمد, سالار کی آمد, مختار کی آمد. اس نے ولادت منانے کا کہاں لکھا ہے؟ تو جواب دیا, ہر عاشق رسول کی قسمت میں لکھا ہے. گئے خیر البرا آقا کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا, مرحبا مولا کی آمد مرحبا, ملجا کی آمد مرحبا, مرحبا اعلیٰ کی آمد مرحبا, اولا کی آمد مرحبا, مرحبا طہٰ کی آمد مرحبا, یاسین کی آمد مرحبا, مرحبا مرحبا مرحبا. آ گئے آ گئے آ گئے.